बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। फजलुर रहमान साहब की तकरीर जो है वो गले पड़ी हुई है सबके। फजलुर रहमान साहब के अपने भी गले पड़ी हुई है। उनके लोगों ने उनका बहुत साथ दिया। फजलुर रहमान साहब की पार्टी, उनके रहनुमा, उनके रिश्तेदार सारे उनके साथ खड़े हुए। सबसे ज़्यादा जो एतराज़ हो रहा है वो फजलुर रहमान साहब के एक जुमले पर हो रहा है। मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा कि जी आप बताएं ये जुमला ठीक है या गलत है। तो चले मैं अपना एनालिसिस भी आपको दे देता हूँ, क्योंकि मैं गुरेज कर रहा था इस चीज़ पे बात करने से। लेकिन क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये सवाल पूछा कि ये जो तकरीर में उनका एक जुमला है जिसमें वो कह रहे हैं कि अपने शहीदों का खून जो है वो हम पर एहसान ना चढ़ाओ। परवेज़ मुशर्रफ साहब का एक जुमला था कि भाई अगर फ़ौज में आए हो तो मरना मारना तो चलता ही रहता है। तो जब आप एक सिक्योरिटी फोर्स ज्वाइन करते हैं तो आपको इस बात का पहले दिन से अंदेशा होता है कि आपको गोली चलानी भी पड़ सकती है, आपके ऊपर गोली चल भी सकती है, आपको जान लेनी भी पड़ सकती है और आपकी जान जा भी सकती है। तो ये एक बड़ी रिस्की जॉब है जिसमें आपको ये सारा कुछ करना पड़ता है। तो यहाँ तक तो ये बात ठीक है। मैं आपको सिर्फ एक वाकया सुनाता हूँ, उससे आपको चीज़ों का आइडिया हो जाएगा। ये बात है 2013-14 की बात है। मैं सियाचिन गया था। वहाँ जो मेरे एक प्रोड्यूसर थे उनके साथ एक फ़ौजी मेजर था, उसकी बहस हो गई। और बहस इस बात पे हुई कि जनाब ये जो पहाड़ हैं पीछे जो इंडिया के कब्ज़े में हैं, इन पे पाकिस्तान का कब्ज़ा होना चाहिए था। तो इंडिया ने आपसे ये छीन लिए और आप आज तक वापस नहीं ले पाए। इस बात के ऊपर वो आपस में बहस कर रहे थे। तो वो मेजर साहब बहुत जज्बाती हो गए और उन्होंने जज्बाती होकर कहना शुरू कर दिया कि हम यहाँ पे जाने दे रहे हैं, हम यहाँ पे कुर्बानी दे रहे हैं और आप हमें बातें सुनाते हैं। उन्होंने कहा जी देखें, मैंने आपसे पूछा कि क्या हमारा कब्ज़ा यहाँ तक होना चाहिए था या इससे आगे भी ज़मीन हमारे पास होनी चाहिए थी। तो आप इसका जवाब देने की बजाय मेरे ऊपर अटैक कर रहे हैं। तो ये तो आप तस्लीम करें ना कि बहुत सारा एरिया जो सियाचिन का पाकिस्तान का था वो इंडिया ले गया। कम से कम यहाँ तक तो आप मान लें कि आपकी गफलत की वजह से बहुत सारा एरिया चला गया, फिर आगे बढ़ जाते हैं। तो वो मेजर साहब ने मेरी तरफ देख के एक सवाल पूछा कि आप बताएं इमरान साहब, कोई 30-40 हज़ार के लिए, 50 हज़ार के लिए कोई अपनी जान देता है? 40-50 हज़ार की नौकरी के लिए? तो मैंने उन्हें जो जवाब दिया वही जवाब मैं यहाँ पे आप सारों को दे देता हूँ। मैंने उन्हें कहा जी हम जो आपको पैसे देते हैं ना वो आपके वक्त के लिए आपको हम देते हैं, कि जो आप सर्विसेज दे रहे हैं, आप जो नौकरी कर लें उसके लिए हम आपको पैसा देते हैं। जैसा हम डाकिए को देते हैं, जैसा हम टीचर को देते हैं, जैसा हम पुलिस वाले को देते हैं, जैसा हम बाकी सेक्रेटेरिएट में काम करने वाले मुलाजमीन को देते हैं, ऐसे हम आपको भी तनख्वाह देते हैं। जैसे बाकी इदारों में तनख्वाह मिलती है, आपके इदारे को भी तनख्वाह मिलती है। तो इसमें अलग चीज़ क्या है? सबकी अपनी अपनी अलग अलग ड्यूटी है। वो कहते हैं लेकिन आप बताएं कि कोई अपनी जान देता है इतने पैसों के लिए? तो मैंने कहा देखें, चाहे आपके इदारे का आदमी हो चाहे किसी भी इदारे का आदमी हो, जो भी अपनी जान देता है ना उसके बदले में हम उसे पैसे नहीं देते, उसके बदले में हम उसे इज्जत देते हैं, उसके बदले में हम उसे प्यार देते हैं। और यही एक कौम दे सकती है अपने शहीद को। तो फिर मेजर साहब के पास कोई जवाब नहीं था उसके बाद, और ना उनके पास पूछने के लिए कोई सवाल था। तो ये जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं ये तनख्वाह लेकर काम करती हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है फजलुर रहमान साहब की, उन्होंने गलत बात नहीं की। लेकिन जब ये लोग शहीद हो जाते हैं तो कौम इसके बदले में उन्हें प्यार करती है, कौम इसके बदले में उनका एहतराम करती है। और यही एक प्यार और एहतराम है, और ये एक जज्बा यही होता है ना कि मैं अपनी कौम के लिए जान दे रहा हूँ, मेरी कौम मुझे याद रखेगी, मैं हमेशा अपनी कौम की नज़रों में ज़िंदा रहूँगा, मेरे ख़ानदान वाले मेरे पे फ़ख्र करेंगे। यही एक बात होती है ना जो आप लड़ते हैं। कोई भी लड़ाई आप जब लड़ते हैं तो आपको ये होता है मैं अपनी कौम के लिए, अपने लोगों के लिए लड़ रहा हूँ। अरशद शरीफ के दिमाग में भी यही था ना कि मैं अपनी कौम के लिए आवाज़ उठा रहा हूँ, आने वाली नस्लों के लिए आवाज़ उठा रहा हूँ, लोग मुझे याद रखेंगे। आज लोग अरशद शरीफ को याद भी रखते हैं, प्यार भी करते हैं। लेकिन देखिए मसला तब पैदा होता है जब आप अपने ही लोगों को मारना शुरू हो जाते हैं। तो फिर लोगों को गिले शिकवे याद रहते हैं, कुर्बानियां लोग भूल जाते हैं। और यही इस वक्त पाकिस्तान में इदारों के साथ हो रहा है। ऐसा नहीं है कि इदारों ने कुर्बानियां दी, पुलिस ने सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी हैं। उसके बाद दहशतगर्दी की लड़ाई में फौज ने भी कुर्बानियां दी हैं। लेकिन सबसे बड़ी कुर्बानी जो दी वो पाकिस्तान के सिविलियंस ने दी हैं। सबसे ज्यादा जानें सिविलियंस की गई हैं दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई में। और वो सारे भी उतने ही बड़े शहीद हैं जितने बड़े हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग शहीद हैं। ये सारे लोग जो है वो शोहदा है, तो सारों का एक जैसा एहतराम होना चाहिए ना। हम तो फर्क नहीं करते, लेकिन ये जो फर्क किया जा रहा है इस वक्त, बलूचिस्तान की सड़कों पे 30 शोहदा के लाशें पड़ी हुई हैं, उनसे सौतेलों जैसा सलूक क्यों किया जा रहा है? मेरा ये सवाल है, कोई मुझे इसका जवाब दे दे। देखिए फजलुर रहमान साहब के जुमले में ये आप एतराज कर सकते हैं, जो लोग एतराज कर रहे हैं उस एक जुमले के ऊपर, वो जायज़ एहतजाज है कि आप शोहदा के बारे में आप इस तरह बात बेशक ना करें। लेकिन क्या शोहदा का एहतराम पाकिस्तान की रियासत कर रही है? मेरा सवाल यह है, क्या इन पुलिस वालों की जो वर्दी है वो ज्यादा सस्ती है? क्यों उनके चेहरे जो है वो पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर नहीं दिखाए जा रहे? मेरा सवाल है, मुझे इसका जवाब दें आप। क्यों उन पर गमगीन नगमों वाले म्यूजिक क्यों नहीं चलाए जा रहे? उनके ऊपर मोन्टाजेस क्यों नहीं बनाए जा रहे? क्यों उनके चेहरे बार बार टीवी चैनल्स पे नहीं दिखाए जा रहे? मेरा सवाल है, मुझे इसका जवाब दें। क्यों अभी तक ISPR की जानिब से इन शोहदा पर कोई नगमा जारी नहीं किया गया? मेरा सवाल है।
مجھے اس کا جواب دیں. کیوں ابھی تک نیشنل میڈیا کو جائے وقوع پر نہیں لے جایا گیا؟ میرا سوال ہے نا, مجھے اس کا جواب دیں. ابھی تک کیوں وار روم نہیں بنا کر دکھائے گئے میڈیا کے اوپر جو ہمیشہ بنا کر دکھائے جاتے ہیں؟ کیا یہ جو پولیس والے ہیں ان کی وردی سستی ہے, یا یہ قوم کے بیٹے نہیں ہیں, یا ان کا خون سستا ہے؟ میرا سوال ہے نا, دیکھیں جب شہید کی عزت ہوگی تو سب کی عزت ہوگی. چاہے کوئی بارڈر کے اوپر شہید ہو جائے, چاہے کوئی دہشت گردوں سے لڑتا ہوا شہید ہو جائے, چاہے کوئی اپنی دکان پہ بیٹھا ہوا اپنا کاروبار کرنے کے لیے گیا وہاں پہ کوئی دھماکہ کر کے اس کو شہید کر دے, تو یہ سارے شہید ہیں ہمارے لیے, سارے محترم ہیں. چاہے ارشد شریف دیار غیر میں شہید ہو جائے, کینیا کی سرزمین پہ مارا جائے, وہ بھی ہمارے لیے شہید ہے, وہ بھی ہمارے لیے اتنا ہی محترم ہے, معتبر ہے. بلکہ وہ زیادہ اہمیت اس لیے رکھتا ہے کہ اس کی کوئی لڑنے کی ٹریننگ نہیں تھی, وہ پوری قوم کے لیے آواز اٹھا رہا تھا, اکیلا وہاں پہ پڑا ہوا تھا دیار غیر میں, وہاں پہ شہید ہو گیا, تو اس کی بھی اتنی عزت ہونی چاہیے. میرا یہ سوال ہے کہ کیوں ابھی تک شہداء کے لواحقین اور ان کے وارثان کے انٹرویو ٹی وی چینل پہ نہیں دکھائے جا رہے؟ کیا یہ وردی اتنی سستی ہے کہ آپ نہیں دکھائیں گے؟ ان کے ساتھ سوتیلوں جیسا سلوک آپ کریں گے تو آپ خود کنٹروورسی میں جا رہے ہیں. پاکستان کے ادارے ایک تفریق پیدا کر رہے ہیں جو نہیں ہونی چاہیے. یہ کیا وجہ صرف یہ ہے کہ یہ آپ کے عزائم یا آپ کے مقاصد کے رستے میں نہیں مارے گئے, یا یہ سستے لوگ تھے, یا ان کا خون سستا تھا؟ دیکھیں امریکہ نے اپنے ایک پائلٹ کو بچانے کے لیے, دیکھیں شعر تو ہمیں یہ بھی سنائے جاتے ہیں کہ کافر ہو تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. یہ جگہ جگہ لکھے ہوئے ہیں, ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے لوگ یہ شعر سناتے ہیں بار بار جذباتی کرنے کے لیے, اور بہت سارے اس طرح کے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ وہاں پہ لڑنے کے لیے کیوں نہیں گئے جہاں پہ آپ کے پاس بے شمار اسلحہ تھا؟ وہ تو بیچارے آپ کا انتظار کرتے رہے, وہ تو آپ کو دیکھتے رہے. امریکن پائلٹ ایک گر گیا تھا ایران کے اندر. امریکہ نے تاریخ کا مہنگا ترین اور مشکل ترین آپریشن کیا اپنے پائلٹ کو نکالنے کے لیے. یاد ہے آپ کو؟ تھوڑا عرصہ پہلے کی بات ہے. ڈونلڈ ٹرمپ وغیرہ یہ 2 راتیں سوئے نہیں سارے لوگ. انہوں نے وائٹ ہاؤس کے اندر پورا ایک وار روم بنا دیا تھا اور پورا ایک آپریشن کیا گیا تھا بہت بڑا, جس پہ اربوں روپے انہوں نے خرچ کر دیے تھے کہ ہم نے ہر حال میں کئی اپنا سامان انہوں نے قیمتی ضائع کروا دیا, اپنے ایئر کرافٹ ضائع کروا دیے. لیکن یہ اپنے ایک ایک بندے کو ایران سے نکال کر لے کر گئے. جب ایران میں پائلٹ گلا تھا وہ واقعہ آپ کو یاد ہوگا. تو ہم اپنے 30 جوانوں کو کس کے رحم و کرم پہ چھوڑ رہے تھے؟ ہم نے وہاں پہ کیوں چھوڑا؟ ہمیں بھی چاہیے تھا وہاں سے ان کو نکالتے. دیکھیں نا, پاکستان اب ثالثی دنیا کی تو کروا رہا ہے. وہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی باز نہیں آ رہا, ایران بھی نہیں باز آ رہا, وہ آپس میں ایک دوسرے پہ میزائل مارتے چلے جانے ہیں, مارتے چلے جانے ہیں. لڑائی دوبارہ شروع ہو گئی. دونوں کو آپ نے حرمت پہ کنٹرول چاہیے, اور کنٹرول کا معاملہ یہ ہے کہ جس کا کنٹرول ہوگا وہ فیوچر میں تجارت کے اوپر کنٹرول کرے گا. ایران کو لگتا ہے کہ ان کے ہاتھ میں کمزوری آ گئی ہے دنیا کی, تو یہاں سے ہم اپنے آپ کو سیو کریں گے. جبکہ امریکہ کو یہ لگتا ہے کہ ہماری بہت بڑی بے عزتی ہے اگر ہم اس کو بند کروا کے چلے جاتے ہیں یا ایران کے کنٹرول میں دے کر چلے جاتے ہیں. اب وہ لڑائی لگی ہوئی ہے, لڑائی چلتی جا رہی ہے, چلتی جا رہی ہے. وہ پھر ایک دوسرے پہ بم مارے ہیں, ایران کے اوپر زیادہ بم گر رہے ہیں. لڑائی کا آغاز ایران نے کہا جی کہ امریکہ نے کیا ہے, جبکہ امریکہ کہتا ہے وہاں سے جو جہاز گزرتے ہیں ان کو ایران مارتا ہے, تو پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے. اب عرب ممالک کے اوپر ایران لگاتار بمباری کر رہا ہے. بہت سارے میزائل ان کے انٹرسپٹ ہو جاتے ہیں, لیکن بہت سارے جا کے ٹارگٹ پہ بھی لگ جاتے ہیں, اور وہاں سے ویڈیوز بھی آ رہی ہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس حوالے سے ایک انٹرویو بھی دیا. میرا سوال یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان میں آگ لگی ہوئی ہے. بلوچستان لبریشن آرمی نے اور تحریک طالبان پاکستان نے جو ویڈیوز جاری کر دی ہیں, میں نے بدقسمتی سے وہ ویڈیوز دیکھی ہیں. وہ اتنی خوفناک ویڈیوز ہیں, ایسے دل دہلا دینے والے مناظر ہیں کہ میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی ان کو دیکھے. لیکن بطور صحافی جب میں نے دیکھا تو یہ بہت خوفناک صورتحال پیدا ہو چکی ہے. بہت ساری تنظیمیں اکٹھی ہو گئی ہیں, بہت ساری تنظیمیں سرگرم ہو گئی ہیں. وہاں پہ آپ اندازہ کریں کہ اس وقت جو صورتحال ہے, افغان فورسز ہے, داعش ہے, ٹی ٹی پی ہے, BLA ہے, اور جرائم پیشہ گروہ ہیں, بہت سارے اسمگلرز ہیں, اور پتہ نہیں کون کون کہاں سے اکٹھا ہو کر آ گیا. اور ایک عجیب و غریب انارکی پھیل گئی ہے پورے بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا کے قبائلی علاقوں میں. ان کو روکو جا کے. دنیا کی ثالثی آپ چھوڑ دیں. کشمیر کے اندر آپ نے آگ لگائی ہوئی ہے, ایک نفرت کی آگ وہاں پہ بھڑک رہی ہے. لوگ بات سننے کو تیار نہیں ہے حکومت کی, اور حکومت لوگوں کی بات نہیں سن رہی. وہاں قتل عام ہو چکا ہے 2 دفعہ, اور اب دوبارہ سے خدشہ ہے کہ دوبارہ لڑائی نہ ہو جائے. تو ان چیزوں پہ توجہ چھوڑ کر پاکستان کو بچائیں. اس وقت پاکستان میں ثالثی کی اور بات چیت کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں اس سے کچھ افسران کو تو فائدہ ہو جائے گا, کچھ لوگ اپنی نوکری یا کرسی پکی کر لیں گے, لیکن اس کھیل کے بعد نقصان پاکستان کا ہوگا اور پاکستان کے اداروں کا ہوگا, اور ہمیں قیمت اس کی چکانی پڑے گی. آپ جو مرضی کر لیں, جس لیول کی یہ لڑائی آپ کے گلے پڑ گئی ہے نا, یہ لڑائی قومی یکجہتی کے بغیر لڑنا ممکن ہی نہیں ہے. عمران خان کو, مہرنگ بلوچ کو آپ کو باہر نکالنا پڑے گا, سیاسی قیدیوں کو باہر نکالنا پڑے گا, ان کے ساتھ بات چیت کرنی پڑے گی. قومی لشکر بنانے کی بجائے آپ کو قوم کی بات سننی پڑے گی. دیکھیں قومی لشکر یہ کیوں کہتے ہیں کہ بنانا ہے, دیکھیں 3 اس کی بڑی وجوہات ہیں جس وجہ سے یہ قومی لشکر بنانا چاہتے ہیں. نمبر 1 وجہ یہ ہے کہ عوامی سطح پر کوئی بھی آپریشن ہوتا ہے تو مکمل طور پہ تعاون چاہیے. تعاون بالکل نہیں ہے, عوامی حمایت بالکل نہیں ہے کسی بھی آپریشن کے ساتھ. اور دوسری اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ڈی مورال ہو جاتی ہیں فورسز.
تو آپریشنز تو آپ morale کے ساتھ کرتے ہیں, نعرے لگاتے ہوئے کرتے ہیں. تو جب آپ ڈی مورال ہو جائیں گے تو پھر آپ آپریشنز کیسے کریں گے؟ تیسرا اس کا جو ریزن ہے کہ انٹیلیجنس فیلئر ہو رہا ہے. جب تک آپ کا لوکل آپ کے ساتھ نہیں ہوگا, مقامی آبادیاں آپ کے ساتھ کھڑی نہیں ہوں گی, آپ کو انٹیلیجنس نہیں ملے گی, تو آپ کو آپریشنز میں کامیابی نہیں ملے گی. اب یہ 3 بڑی ریزنز ہیں, لوگ ساتھ نہیں کھڑے ہو رہے. دیکھیں اگر لشکر ہوگا تو عوامی تائید بھی مل جائے گی, معلومات بھی ملیں گی اور مورال بھی بہتر ہو جائے گا. اب یہ لشکر نہیں ہے تو یہ بھی نہیں ہو رہا. اب لشکر والوں کے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ وہ جب بھی لشکر بنا کے لڑتے ہیں بعد میں وہ اکیلے رہ جاتے ہیں. جو لوگ سوات میں, صرف میں آپ کو بتا رہا ہوں, لشکر بنا کر لڑے تھے, ان میں سے درجنوں کی ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے. اور بہت سارے سردار جو فرنٹ پہ لیڈ کر رہے تھے اور ٹی ٹی پی کے ساتھ لڑ رہے تھے, بعد میں ٹی ٹی پی کے ساتھ تو معاملہ طے کر لیا جنرل باجوہ نے آگے ٹی ٹی پی کے ساتھ معاملہ طے کر لیے. اور وہ جو لوگ لڑتے رہے وہ بیچارے اپنے گھروں میں سے, دیکھیں نا, فوج تو ایک ادارہ ہے, ان کے پاس سیکیورٹی ہے, ان کے پاس پورا انتظام ہے, بختر بند گاڑیاں ہیں, بلٹ پروف گاڑیاں ہیں, جدید ویپنز ہیں, ٹینکس ہیں, ہیلی کاپٹرز ہیں, جیٹس ہیں, ہر چیز ہے ان کے پاس. بہت بڑی نفری بھی ہے, ہر وقت مسلح افراد ساتھ رہتے ہیں, ان کے ہتھیار بند لوگ رہتے ہیں, وہ ہمیشہ تیار رہتے ہیں. لیکن یہ جو لشکر ہے, ان میں کوئی تاجر ہے, کوئی ان میں زمیندار ہے, کوئی ان میں چھوٹا سردار ہے, کوئی ان میں بڑا سردار ہے, کوئی ان میں دکاندار ہے. اب یہ لوگ لشکر بنا کے لڑنے کے لیے آ جاتے ہیں, بعد میں تو انہوں نے اپنی دکانوں پہ, اپنے کاروباروں میں یا اپنے حجروں میں جا کے بیٹھنا ہے. یہ تو ہر وقت اس طرح مسلح نہیں رہ سکتے, اور جب یہ غیر مسلح ہوتے ہیں ان کی ٹارگٹ کلنگ ہوتی ہے. اور جنرل باجوہ نے جیسے آ کر صلح کر لی, کل کو ایک اور آئے گا آ کے ان کے ساتھ صلح کر لے گا, لشکر انہیں مارے گا, بعد میں آ کے صلح کر دے گا, صلح ہو جائے گی, وہ ان کی ٹارگٹ کلنگ کریں گے, وہ قبائل آپس میں کئی دہائیوں تک پھر لڑتے رہیں گے. یہ بڑی بدقسمتی ہے, اور اس وجہ سے فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ نہیں, یہ نہیں ہونا چاہیے. بہرحال فضل الرحمان صاحب پہ بہت ٹکا کر تنقید ہوئی ہے, اور فضل الرحمان صاحب کا موقف زیادہ تر جو ہے ان کی بات وہ ٹھیک ہے, ان کی بات غلط نہیں ہے. لیکن ان کی مزاحمت کی وجہ جو ہے نا فضل الرحمان صاحب کی, وہ کبھی بھی اصولی نہیں ہوتی. ان کی مزاحمت کی وجہ زیادہ تر وصولی ہوتی ہے, اور فضل الرحمان صاحب وصولی کر لیتے ہوتے ہیں. فضل الرحمان صاحب کو یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ سیٹ اپ نہیں چل رہا, اور پاکستان کو ایک نئے الیکشن کی طرف جانا پڑے گا. اور جب بھی کوئی عمران خان صاحب سے بات کرے گا, جو اب نظر آ رہا ہے کہ اس کے بغیر گزارا کوئی نہیں ہے, تو الیکشن کی طرف ہی جانا پڑے گا. اور الیکشن میں اسی پولیٹیکل پارٹی کو ووٹ ملے گا جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنائے گی. تو فضل الرحمان صاحب نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنا لیا, اور فضل الرحمان صاحب کے بعد یہ سہولت بھی ہے کہ وہ جب چاہیں اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے سے واپس بھی آ سکتے ہیں. یعنی ان کی پولیٹیکل پارٹی میں فضل الرحمان صاحب کی وہاں جمہوریت نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ فضل الرحمان صاحب نے ایک بات کہہ دی تو ساری پارٹی ساتھ کھڑی ہو گئی, اور جب انہوں نے دوسری بات کی تو پارٹی خلاف ہوگی. وہ نہیں ہوتا, وہ عمران خان صاحب کی پارٹی میں ہوتا ہے, پیپلز پارٹی میں بھی ہوتا تھا, اب نہیں ہوتا. لیکن یہاں فضل الرحمان صاحب کو تو ستے خیرہ, وہ اگر کل کو یہ کہہ دیں کہ جی میں خود لشکر بنا رہا ہوں, تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. ان کی پارٹی ان کو کہے گی ٹھیک ہے جی فضل الرحمان صاحب اوکے کرو, تو ان کو مخالفت کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. انکنڈیشنل سپورٹ رہتی ہے فضل الرحمان صاحب کے پاس. وہ ان کی پارٹی میں ایک جس کو وہ کلٹ عمران خان کو کہتے ہیں نا, ایکچولی ان پولیٹیکل پارٹیز میں چھوٹے چھوٹے یہ کلٹ موجود ہیں. اب خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں ان کی حکومت بن جائے, تو عوامی مقبولیت کے لیے تھوڑا اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونا پڑے گا, اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ سوٹ کرے گا اگر فضل الرحمان صاحب کی حکومت بن جاتی ہے, یا وہ کچھ مقبول ہو جاتے ہیں, کچھ سیٹیں جیت جاتے ہیں, کولیشن گورنمنٹ بھی بنا لیتے ہیں, تو فضل الرحمان صاحب اسٹیبلشمنٹ کو سوٹ کریں گے عمران خان کی جگہ پہ, کیونکہ عمران خان بہت مشکل آدمی ہے. اور دیکھیں جو لشکر بنانے کی بات ہوئی نا, وہ فضل الرحمان صاحب سے کسی نے نہیں کہا کہ لشکر بناؤ. فضل الرحمان صاحب کی پارٹی کے کچھ لوگ ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں پہلے ہی, ان لوگوں کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ لوگ لشکر بنائیں. میں ان لوگوں کے نام بھی جانتا ہوں جن کو کہا گیا کہ لشکر بنائیں, اور ان لوگوں نے فضل الرحمان صاحب کو یہ بات بتائی ہے, اور وہ لشکر بنا بھی لیں گے کیونکہ ان کی ایسی حیثیت ہے. اس سے پہلے یہ وہی لوگ ہیں جو آئینی ترمیم ہو رہی تھی, اس وقت بھی فضل الرحمان صاحب سے باغی ہو رہے تھے, تو یہ لوگ اسٹیبلشمنٹ کی زیادہ بات مانیں گے, فضل الرحمان صاحب کی یہ لوگ بات نہیں مانیں گے. اچھا, فضل الرحمان صاحب نے ایک نیا بیان بھی جاری کر دیا ہے, اور اس بیان میں جو فضل الرحمان صاحب کی باڈی لینگویج ہے نا, وہ اس میں کچھ گھبراہٹ نظر آ رہی تھی. میں نے پہلی دفعہ دیکھا کہ فضل الرحمان صاحب تھوڑا سا پریشان, ان کے چہرے پہ پریشانی نظر آ رہی تھی, کیونکہ بہت تنقید ہوئی فضل الرحمان صاحب پہ. ان کی ماضی میں تعریفیں کرنے والے لوگوں نے بھی تنقیدیں کی, اور اسٹیبلشمنٹ نے اپنے سارے کارتوس چلا دیے فضل الرحمان صاحب کے اوپر. دوسری طرف جو فضل الرحمان صاحب خود ہیں وہ عوامی سطح پہ ٹرینڈنگ کر رہے ہیں. اب انہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے عوام کے ساتھ کھڑے ہونا ہے یا واپس اسٹیبلشمنٹ کے کیمپ میں جانا ہے. اس وقت جو ٹاپ 5 ٹرینڈ چل رہے ہیں ان میں ایک ہے مولانا کی للکار, دوسرا چل رہا ہے پروپیگنڈا چھوڑو امن دو, تیسرا چل رہا ہے لشکر نہیں خود لڑو, چوتھا چل رہا ہے کہ نیشن سٹینڈ ود مولانا, اور 5واں چل رہا ہے مولانا قدم بڑھاؤ. تو یہ اس قسم کے 5 ٹرینڈ جو ہیں وہ ٹاپ پہ مولانا فضل الرحمان کے چل رہے ہیں. تو انہوں نے بڑی کوشش بھی کی کہ مولانا فضل الرحمان کے ٹرینڈ ختم کیے جائیں, اور اس سلسلے میں ایسے بیوقوف لوگ بھی ہیں حکومت میں جنہوں نے مارکیٹنگ کمپنیوں سے رابطہ کر لیا. تو انہوں نے کہا جی ہمارا اس سے کیا تعلق ہے, یہ ہم نہیں کر سکتے, یہ آپ پی ٹی اے سے جا کے بات کریں یا آپ ٹویٹر سے بات کریں یا آپ اس کو اور طریقے سے دیکھیں, ہمارا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے.
तो फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है कि फजलुर रहमान साहब को सोशल मीडिया पे कैसे नाकाम बनाया जाए। देखिए, ये फजलुर रहमान साहब की अपनी पार्टी सोशल मीडिया पे इतनी तगड़ी नहीं है। तहरीक लब्बैक उनसे 10 गुना ज़्यादा तगड़ी थी सोशल मीडिया पे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नंबर 1 पार्टी है सोशल मीडिया पे आज भी। ये अवामी तायीद है जो फजलुर रहमान साहब को मिली है उनके मौक़िफ़ की वजह से। वो अपना मौक़िफ़ बदलेंगे, देखेंगे यही अवाम सारी की सारी फजलुर रहमान साहब के खिलाफ हो जाएगी, फिर फजलुर रहमान साहब अपना कोई ट्रेंड बना के चला के दिखा दें तो वो नहीं बना पाएंगे, ना वो चला पाएंगे, वो कर नहीं पाएंगे। इमरान खान साहब के बारे में देखें, इनको अगर अमन लेकर आना है ना, तो जितने भी सियासी कैदी हैं उनको छोड़कर पाकिस्तान को एक नए इलेक्शन की तरफ लेकर जाना पड़ेगा, और अवामी लश्कर बनाने की बजाय अवाम की बात सुननी पड़ेगी, अवाम को उनके हुकूक देने पड़ेंगे। फिर आप देखिएगा पाकिस्तान में आहिस्ता आहिस्ता अमन आ जाएगा, और ये दहशतगर्द ये अकेले होते चले जाएंगे। अब इन दहशतगर्दों को सपोर्ट इसलिए मिल लेती है क्योंकि सिक्योरिटी फोर्सेस से लोग नाराज हैं, और वो नाराज इसलिए कि सिक्योरिटी फोर्सेस अपने ही लोगों पे गोली चला देती हैं। कश्मीर में आपने ये देख लिया, डी चौक में आपने ये देख लिया, मुरीदके में आपने ये देख लिया, 9 मई को आपने ये देख लिया। तो आप बार बार ये होता हुआ देख रहे हैं पाकिस्तान में, तो लोगों के अंदर अब रिजेंटमेंट पैदा हो गई है। इमरान खान जेल में किस स्टेट ऑफ माइंड में है, इसको समझना बहुत जरूरी है। ऐसी सूरत हाल में आप इस आदमी को शिकस्त नहीं दे सकते, आपको इससे बात ही करनी पड़ेगी। जो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं, उन्होंने एग्जैक्टली वो अल्फाज बताए जो इमरान खान साहब ने उन लोगों से बोले थे जेल में, जब ये पेशकश लेकर गए थे इमरान खान साहब के पास कि आपको हम बनीगाला में शिफ्ट कर देते हैं। ये बहुत बड़ा इंकशाफ है, पहली मरतबा हुआ, मैं आपके सामने रख देता हूँ। पहले इसके बारे में खबरें आती रही हैं, लेकिन बड़ी क्लैरिटी के साथ उन्होंने वो पूरा माहौल बताया जिसमें वो गए थे। उन्होंने कहा जी हम 5-6 लोग गए थे, सलमान अकरम राजा थे, अली अमीन गंडापुर थे, साहबजादा हामिद रजा थे, वो भी बेचारे बेगुनाह जेल में कैद हैं। साहबजादा हामिद रजा एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है, देखिए उसको जेल में डाला हुआ सिर्फ इसलिए कि तुम इमरान खान की मुखालफत क्यों नहीं करते, और वो भी सज़ा काट रहे हैं बीमार होने के बावजूद। उनकी कभी मुलाकातें बंद कर देते हैं, कभी उनका इलाज नहीं करवाते, तो उनके साथ सख्त ज़्यादती की जा रही है साहबजादा हामिद रजा साहब के साथ भी। तो इमरान खान ने इन लोगों को क्या कहा था जाते ही? इमरान खान ने कहा कि पहले मेरी बात सुनो, मैंने बनीगाला नहीं जाना है, मैंने कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना है। मेरे साथ वाले लोग जो एक जुमला लिख कर दे देते हैं, बाहर आ जाते हैं, वो जेल में रहें, और मैं जनाबे वाला डील करके तो जाकर उधर बैठ जाऊं, मैं नहीं जाऊंगा। और ये जेल मेरे लिए अल्लाह की नेमत है। मैं पहले मेरे पास इतना वक्त नहीं होता था, कुरान पढ़ता हूं तो पहले एक तर्जुमा, अभी मेरे पास कई तर्जुमे हैं या तफसीरें हैं, मुझे अब सही से वो कहते हैं याद नहीं है, लेकिन 4-5 की उन्होंने बात की थी। वो कहते हैं मैं दुआ करता हूं, पहले नमाज जल्दी जल्दी पढ़ता था, अब इत्मीनान से नमाज पढ़ता हूं, किताबें पढ़ता हूं, ये जेल मेरे लिए अल्लाह की नेमत है। ये जनाब सेनेट के अंदर जो कायदे हिज़्ब इख्तलाफ हैं, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब इस स्टेट ऑफ माइंड में जेल के अंदर। मैं क्योंकि कैदे तन्हाई काट के आया हूं ना 5 महीने, तो मैं आपको बताता हूं, जब आप इस स्टेट ऑफ माइंड में चले जाते हैं तो अल्लाह ताला आपके दिल में इत्मीनान डाल देता है। फिर आपके ऊपर कोई टॉर्चर करे, कोई बदतमीजी करे, कोई कुछ भी करे, तो आपको लगता है ठीक है जो है ये है, मेरा अल्लाह तो देख रहा है ना, तो मैं अपने अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक जोड़ लेता हूं। ये होता है आपके साथ। इमरान खान साहब वहां पे बैठे हैं, इनको मुसीबत पड़ेगी, यही जाके इमरान खान से बात करेंगे, और देख लीजिएगा इनको इमरान खान से बात करनी पड़ेगी, उसे फ्री एंड फेयर इलेक्शन का वादा भी देना पड़ेगा। तो नाज़रीन, फजलुर रहमान साहब का जो स्टेटमेंट जिसके बारे में मैं आपको बता रहा था, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के बारे में उन्होंने बयान जारी कर दिया गैर मुतवक्के तौर पर, और उन्होंने कहा जी कि मैं उनसे अपील करता हूं कुछ दिन और सब्र कर लें, हमें चंद दिन की और मोहलत दे दें। मेरी बिलावल से बात हुई है, और बिलावल ने भी कहा, वो कंफ्यूज भी हैं कि क्या करना है, कैसे करना है, वो कोशिश भी कर रहे हैं। तो मौलाना के चेहरे पे ना थोड़ी बहुत घबराहट नजर आ रही थी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि मौलाना साहब अब सीज फायर चाहते हैं। और मेरे ख्याल में बिलावल से रब्ता करने की मौलाना की एक वजह यह भी हो सकती है कि मौलाना चाह रहे हों कि मामला किसी जगह पे तय हो जाए, और उसके बाद मौलाना साहब ने यह बताने के लिए कि मेरा बिलावल से रब्ता हो गया है, ये स्टेटमेंट भी उन्होंने चंद मिनट का जारी किया है, और इसमें अपील की है जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी से कि आपने अभी कोई और एक्शन नहीं लेना। लेकिन फजलुर रहमान साहब अभी तक जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी से मुलाकात नहीं कर पाए, उन लोगों के बीच में नहीं गए। बहुत सारे रहनुमा वहां पे गए, बहुत सारे लोगों ने जाकर उनसे मुलाकातें की, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान साहब अभी तक जाकर मुलाकात नहीं कर पाए। हाँ, बिलावल पहुंच गए मुजफ्फराबाद, और बिलावल और मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो मिलकर इलेक्शन लड़ रहे हैं आज़ाद कश्मीर में। अगर एस्टेब्लिशमेंट बहुत ज़्यादा गुस्से में रही और मौलाना फजलुर रहमान साहब वाकई डट गए, तो फिर याद रखिएगा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब को आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अकेला छोड़ेगी, और वो जो एक अलाइंस बनाया गया है वो अलाइंस ख़त्म हो जाएगा। लेकिन देखते हैं ये होता है या नहीं होता। मौलाना साहब नॉर्मली अच्छी डील करने के आदी हैं और अच्छी डील करने में महारत रखते हैं। उम्मीद है कि मौलाना साहब हमेशा की तरह एक डील कर पाएंगे। नाज़रीन, जाते जाते एक छोटी सी खबर आपको मैं देता हूं। सऊदी अरब ने एशियाई ममालिक को खरीदारी करने की सूरत में $11 फी बैरल तक का रिलीफ दिया है। ठीक ठाक रिलीफ है,
$11 فی بیرل تک کا ریلیف دیا ہے پیٹرول میں سعودی عرب نے. ہمارا زیادہ تر جو تیل ہے وہ سعودی عرب سے آتا ہے, لیکن حرام ہے کہ حکومت نے ایک پیسے کا بھی ریلیف پاکستانیوں کو دیا ہو. سعودی عرب ایشیائی ممالک کو ریلیف دے رہا ہے, لازمی بات ہے ہمیں تو ضرور ملے گا, کیونکہ ہم تو جناب سعودی عرب میں فوج بھی بھیج چکے ہیں, دفاعی معاہدہ بھی کر چکے ہیں, اور آج تک قوم کو بتایا بھی نہیں کہ ہم نے معاہدہ کیا کیا ہے. لیکن اچھی بات ہے, ریلیف تو سعودی عرب نے ضرور دیا ہوگا, لیکن پاکستانی عوام کو ٹکے کا ریلیف انہوں نے نہیں دیا, بلکہ الٹا عوام کی انہوں نے جیبیں کاٹی ہیں. اب تک کے لیے اتنی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.